محفل پہ چادر تنی نور کی نور پھیلا ہوا آج کی رات ہے نوری محفل پہ چادر تنی نظاروں پہ چھا گئے جلوہ نما ہوئے تو نظاروں پہ چھا گئے پہلے چمن کو اپنی بہاروں پہ ناستا پہلے چمن کو اپنی بہاروں پہ ناستا آپ محترم آ گئے تو ساری بہاروں پہ چھا گئے جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں امیر محمد معظم منیار آیا فرام فور سٹینڈرڈ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین
का तू